زندہ مسیحا ہویا ہلیلویا کو سارے زندہ مسیحا ہویا ہلیلویا کو سارے ڈگن سپائی سبے منہ پر دردے مارے ڈگ سپائی سب منہ پر دردے مار گٹار زور سب لا کے سچ نو چھپانا او سچ نو چھپانا او سچ نو چھپانا جا خالی دیکھی مریم پیشان چاندی قبر جا خالی دیکھی مریم پیشان چاندی جا کے یوحنا نالے پترس رو کے آندی جا کے یوحنا نالے پترس رو کے آندی یسوع نو اٹھا کے لے گیا کوئی آ کے آدمی پہ گانا او آدمی پہ گانا یسوع نو اٹھا کے لے گیا کوئی آ کے آدمی پہ گانا او آدمی پہ گانا موت تے فتح کے اپنی خدائی دسی موت تے فتح کے اپنی خدائی دسی لاکے بڑے کا سارا کامل سچائی دسی لاکے بڑے کا سارا کامل سچائی دسی ہیکلے ڈھونڈا کے پھیرے او بنا کے جگ نو بخانا او جگ نو بخانا ہیکلے ڈھونڈا کے پھیرے او بنا کے جگ نو بخانا او جگ نو آؤ تے زندہ ہوئے یسوع جی دی جے پکارو آؤ تے زندہ ہوئے یسوع جی دی جے پکارو نالے فرشتے آندے خوشی آندے نالے مرو نالے فرشتے آندے خوشی آندے نالے مرو ملا کے من چت لا کے یسوع والے جانا او یسوع والے جانا سورانو ملا کے من چت لا کے یسوع والے جانا او یسوع والے جانا سورانو ملا کے ہلیلویا گا کے پاشا منانا او پاشا منانا اے خدا میں قوموں میں تیری تمجید کروں گا اور اپنے بھائیوں میں تیرا نام مشتہر کروں گا ہلیلویا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت اور باپ کی رفاقت اور شراکت آپ سب کے ساتھ ہو مسیح خدا نے میرے عزیز بہن اور بھائیو آج ہم جو ہے خدا یسوع مسیح کے جیتنے کی عید مناتے ہوئے جب ان دنوں میں خدا یسوع مسیح کے زندہ ہونے کی عید مناتے ہیں تو آج انجیل مقدس میں سے سنیں گے کہ خدا جو ہے خدا باپ اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا ہے کس لیے کہ وہ دنیا سے پیار کرتا ہے بس خدا نے دنیا سے ایسا پیار کیا کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی۔ سو آج ہم سب جو بلائے گئے ہیں خدا کی محبت میں
एक दूसरे की मोहब्बत में, ताकि हम खुदा से और एक दूसरे से प्यार करें। लेकिन अक्सर औक़ात इस प्यार हम कमज़ोर पड़ जाते हैं, अक्सर औक़ात इस प्यार को कबूल नहीं कर पाते, दूसरों को कबूल नहीं कर पाते, दूसरों से प्यार का इजहार नहीं कर पाते। इसलिए हम औक़ात के लिए खुदा से और एक दूसरे से माफ़ी चाहें। मैं कारमती खुदा आपके सामने इकरार करती हूँ कि मैंने अपने ख्यालों को बातों कामों इस सफर से बेशुमार मानी, इसके मुक़द्दस में हमेशा सवारी सब फरिश्तों और कसम और आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कारमती खुदा हम सब पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर। आज की अक़दस कुर्बानी हम तमाम लोगों के लिए पेश करेंगे जिन्होंने कहा कि उनके लिए दुआ की जाए, उनके ख़ानदानों की सलामती के लिए, बरकत के लिए, जो बीमार हैं उनकी अच्छी सेहत के लिए, कि यीशु का पाक लहू सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। आज की अक़दस कुर्बानी कोरोना वबा की खात्मे के लिए कि खुदा पूरी दुनिया से इस वबा को ख़त्म करे और अपना प्यार मोहब्बत एक बार फिर दुनिया से ज़ाहिर करे। आए हम दुआ के लिए सर कर चुका है। ऐ खुदा हमारे खुदा, हम हर साल याद करते हैं कि तूने मसीह के मरने और जीतने के ज़रिए इंसानी ज़ात का असल मर्तबा अजीब तरीके से बहाल कर दिया और हमें जीतने की पुख्ता उम्मीद दिलाई। इसलिए हम आज इसी के साथ उससे मेहरबान खुदा से दुआ करते हैं, बख्श दे के जिन बातों पर अपने ईमान से गौर करते हैं हम दायमी मोहब्बत के साथ उनका फल भी हासिल करें। मसीह हमारे खुदा उनके मसीहा से जो तेरे साथ और उस की वादानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। तशरीफ रखें आप। जिन आदमियों को तुमने कैद खाने में डाला था, हैकल में खड़े लोगों को तालीम दे रहे थे। हमारे लिए आज की पहली तिलावत रसूलों के अमाल उसका 5 बाब 17 से 26 आयत तक। उस वक्त कायद आज़म और उसके सब साथी जो सदूकियों के फिरके के थे हसद से भरकर उठे और रसूलों पर हाथ डाले और उनको जल से अवाम में बंद किया। मगर खुदावन के एक फरिश्ते ने रात को कैद खाने के दरवाजे खोले और उन्हें बाहर लाकर कहा, जाओ और हैकल में खड़े होकर इस ज़िंदगी की सब बातें लोगों को सुनाओ। और वो ये सुनकर तड़के हैकल में गए और तालीम देने लगे। इतने में कायद आज़म और उसके साथियों ने आकर अदालत आलिया और बनी इसराइल के तमाम दीवाने खास की मजलिस की और कैद खाने में कहना भेजा कि उन्हें लाए। मगर प्यादों ने पहुंचकर उन्हें कैद खाने में ना पाया और लौट कर खबर दी और कहा कि हमने कैद खाने को तो बड़ी हिफाजत से बंद किया हुआ और पहरेदारों को बाहर दरवाज़ों पर खड़ा पाया, मगर जब खोला तो किसी को अंदर ना पाया। जब हैकल के सरदार और सदर काहिनों ने ये बातें सुनी तो उनके बारे में सरसिमा हुई कि इसका क्या अंजाम होगा। इस पर किसी ने आकर उन्हें खबर दी कि देखो वो आदमी जिन्हें तुमने कैद खाने में डाला था हैकल में खड़े लोगों को तालीम दे रहे हैं। तब हैकल का सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया, लेकिन ज़बरदस्ती से नहीं बल्कि लोगों के डर से थे कि हमको संसार ना करें। पाकलाम के पढ़े ओसरे जाने पर खुदा की बरकत हो। जब मैं
کا 3 باب 16 سے 21 آیات۔ اس وقت یسوع نے نیکودیمس سے کہا، ہاں خدا نے دنیا کو ایسا پیار کیا کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر فتویٰ دے بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے۔ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر فتویٰ نہ دیا جائے گا، لیکن جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر فتویٰ ہو چکا، کیونکہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہ لایا۔ اور فتویٰ یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا اور آدموں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پیار کیا کیونکہ ان کے کام برے تھے۔ کیونکہ جو کوئی بدی کرتا ہے وہ نور سے دشمنی رکھتا ہے اور نور کے نزدیک نہیں آتا، ایسا نہ ہو کہ اس کے کام نمایاں ہوں۔ مگر وہ جو صداقت پر عمل کرتا ہے نور کے نزدیک آتا ہے تاکہ اس کے کام نمایاں ہوں، کیونکہ وہ خدا میں کیے گئے انجلے جلیل کے وسیلہ سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ خدا نے دنیا کو ایسا پیار کیا کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ خدا نے دنیا کو پیار کیا۔ خدا نے صرف بنی اسرائیل قوم سے نہیں، خدا نے صرف مسیحیوں سے نہیں، خدا نے صرف کسی ایک قوم سے نہیں بلکہ تمام اقوام سے، اور صرف انسانوں سے نہیں بلکہ چرند پرند، پہاڑوں سے، دریاؤں سے، الغرض دنیا، بلکہ اس کو اگر ہم زیادہ وسیع کریں تو پوری کائنات سے، پوری دنیا سے مراد یوں کہہ لیجیے پوری کائنات۔ سو بس خدا نے پوری کائنات سے ایسا پیار کیا کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ سو خدا کی محبت محدود نہیں بلکہ لامحدود ہے۔ انسانوں کی محبت محدود ہو سکتی ہے لیکن خدا کی محبت لامحدود ہے۔ ہم انسان بھی محدود انسان ہیں، محدود ہیں، محدود سوچ رکھتے ہیں، اس لیے ہماری محبت بھی محدود ہے، اپنے والدین، اپنے خاندان، اپنے بہنوں بھائیوں تک۔ لیکن اپنی قوم سے پیار کرنا، اس سے بڑھ کر دیگر اقوام سے پیار کرنا، پورے انسانوں سے، نسل انسان سے، اور اس سے بڑھ کر تمام چرند پرند، زمین سے، فصلوں سے، درختوں سے، جانوروں سے پیار کرنا، محبت کو وسعت دینا۔ جیسا خدا کرتا ہے دنیا سے پیار، ویسا ہم بھی آج پیار کا عہد کریں، کیونکہ آج پوری دنیا جو ہے وہ پوری دنیا میں یوم کیا منایا جاتا ہے؟ ارتھ ڈے، زمین کا دن، زمین کی رکھوالی کا دن، اس کی پاسبانی کا دن، کہ ہم یہاں پر یہی سوچتے نہ رہیں کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، بلکہ اس کو دوسرے لفظوں میں یوں کہیں کہ خدا نے اگر عقل دی ہے، حکمت دی ہے تو کائنات کا تحفظ کرنے کے لیے، دنیا کا تحفظ کرنے کے لیے درختوں سے، جانوروں سے، الغرض کائنات کے چھوٹے چھوٹے ذرے سے پیار کرنے کے لیے زندگی عطا کی گئی۔ انسان کی زندگی صرف اپنے تک محدود نہیں ہے۔ یہ نہ سوچیں کہ ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہمارا اختیار ہے۔ ہمارا اختیار تو نہیں ہوتا۔ ہم پیدا ہوتے ہیں تو پیدا ہوتے ہی کیا ہمارا اختیار ہے کہ ہم سب کچھ کر سکیں، خود کھا سکیں، پی سکیں؟ نہیں۔ 7-8 سال تک کی عمر تک، بلکہ 10-12 سال تک بھی خود اپنی روٹی کا بندوبست نہیں کر سکتے، اور جب بڑھاپے کی طرف جاتے ہیں تو پھر کیا؟ پھر بھی ہم دوسروں پر انحصار کرتے ہیں۔ تو پھر اشرف المخلوقات کیسے ٹوٹل پاور میں ہو سکتے ہیں، کیسے اختیار میں ہو سکتے ہیں؟ یہ تو چند سالوں کا معاملہ ہے۔ 15 سے اوپر کے سال لگا لیں، اور کسی کی عمر 50 سال یا 60 سال ہے تو 45 سال کا اختیار، اگر اس کی 70 سال عمر ہے تو شاید کوئی 55 سال کا اختیار۔ جبکہ کائنات
جو ہے وہ ہزاروں سالوں سے وجود رکھتی ہے. تو اس کائنات پر، اس دنیا پر ہمارا اختیار نہیں ہے، بلکہ ہم اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں خدمت کے لیے، اس دنیا کو سنوارنے کے لیے، اپنا حصہ ادا کرنے کے لیے. اور یہی خدا چاہتا ہے کہ جیسے اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا ہے کہ دنیا سے وہ پیار کرتا ہے، اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ اپنے پیار کو، محبت کو ظاہر کر سکے دنیا کو بچا کر. تو وہ آج کے دور میں ہم نے بھی اپنا کردار ادا کرنا ہے. جو مسیح کے ماننے والے ہیں مسیح کے نقش قدم پر چلیں گے، مصائب کا سامنا کریں گے، لیکن کائنات کی ہر چیز سے پیار کرنا ہے. مقدس فرانسس آف اسیسی آج سے 800 سال قبل اس دنیا میں آئے اور کائنات کی ہر چیز سے انہوں نے رشتہ ظاہر کیا. پانی سے، دریاؤں سے، جھیلوں سے، سورج کو اپنا بھائی کہا. اسی طریقے سے چاند کے ساتھ رشتہ، جانوروں کے ساتھ رشتہ، پرندوں کے ساتھ رشتہ، ہر چیز کے ساتھ. صرف انسانوں تک رشتہ محدود نہیں کیا بلکہ رشتے کو وسعت دے دی. کائنات سے پیار کرنا جو ہے خدا نے یسوع مسیح سے سکھا ہے کہ خدا باپ نے دنیا سے پیار کیا اور بیٹا بھی دنیا سے پیار کرتا ہے. دنیا سے پیار کرنے سے مراد دنیا کی چیزوں سے نہیں کہ جیسے ہم اپنے پاس ان کو رکھنا شروع کر دیتے ہیں، ہر چیز پر قبضہ، ہر چیز پر قبضہ نہیں، بلکہ ایز اے سرونٹ ہوتے ہوئے، خدمت گزار ہوتے ہوئے. آج ہم نے اپنے ہر شخص نے اپنے آپ سے سوال کرنا ہے، میں نے کائنات کی تحفظ کے لیے کیا کردار ادا کیا؟ کیا کہیں میں نے کائنات کو آلودہ کرنے کے لیے، دنیا کو آلودہ کرنے کے لیے زیادہ کام تو نہیں کیا کہ زیادہ آگ جلائی ہو، زیادہ جو ہے میں نے جو ہے وہ بجلی جلائی ہو، استعمال کی ہو، پانی کو گھر میں ضائع کیا ہو، پانی موٹر کے ذریعے سے آتا ہے تو ہم نے زیادہ پانی کو ضائع کیا ہو، یا ہم نے زیادہ پلاسٹک کا استعمال کیا، کسی بھی طریقے سے کس طریقے سے ہم نے کائنات کو نقصان پہنچایا، یا کس طریقے سے ہم نے کائنات کو تحفظ دیا. کیا ہم نے اپنے گھروں میں پودے لگائے؟ کیا ہم نے ارد گرد اپنے حصے کے جو ہے وہ درخت لگائے؟ ہمیں ہر روز آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، ہر روز آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. اور آج کل ان دنوں میں بہت ایک بات وائرل ہے جو کرونا وائرس کی مد میں ہوئی کہ 93 سال کے بزرگ نے کو جب وینٹ پر جانے لگا، اسے آکسیجن دی جانے لگی تو اسے کہا گیا کہ آپ کو سرٹن اماؤنٹ پیسے پے کرنا ہے. تو اس نے کہا اس سے کیا ہوگا جی آپ کو یہ آکسیجن ملے گی. کہنے لگا اچھا. تو انہوں نے کہا کہ آپ دے نہیں سکتے تو کوئی بات نہیں. وہ سوچ میں پڑ گیا بابا 93 سال کا. لیکن اس نے کیا، لوگوں نے سمجھے شاید ڈاکٹرز نے کہ اس کے پاس پیسے نہیں، کا پیسے کی فکر نہ کریں، پیسے نہیں ہیں تو ہم ایڈجسٹمنٹ کر لیں گے. لیکن اس بزرگ نے کہا نہیں، میں تو یہ سوچ رہا ہوں پیسے کا مسئلہ نہیں، پیسے میں دے دوں گا، لیکن میں یہ سوچ رہا ہوں کہ 93 سال تک میں جو آکسیجن استعمال کرتا رہا ہوں اس کے میں نے پیسے نہیں دیے. خدا نے مجھے فری میں آکسیجن دی، ہر روز آکسیجن دی، اور میں نے نہ کائنات کا کو پے بیک کیا ہے، نہ خدا کو اس کا کچھ دیا. عزیز بہنوں بھائیوں، ہماری جو سانسیں ہیں، سانسوں کے لیے آکسیجن کا ہونا ضروری. تو اپنے اپنے حصے کے آج تہیا کریں آج کے دن کے ہم اپنے اپنے حصے کے درخت لگائیں گے، اس کائنات سے اپنی محبت کا اظہار کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر انسانوں سے بھی پیار کریں گے، دیگر انسانوں سے بھی محبت کا اظہار کریں گے. کئی دفعہ انسان نفرت میں اتنے بڑھتے ہیں کہ اتنی نفرت ہو جاتی ہے کہ نفرت کی وجہ سے منوں مٹی تلے آ جاتے ہیں، نفرت کی وجہ سے منوں مٹی تلے آ جاتے ہیں. تو اس سے اچھا نہیں، یہ بہتر نہیں ہے کہ منوں مٹی تلے آنے کی بجائے چند لمحے کے لیے جو واقعہ ہوا ہے، جس بات سے غصہ آیا ہے، اس بات پر ہی تھوڑی سی مٹی ڈال دیں، اور اس بات پر تھوڑی سی مٹی ڈال دیں گے تو منوں تلے مٹی کے نیچے آنے سے کئی دفعہ انسان بچ سکتے ہیں. اپنے غصے پر مٹی ڈالنے سے، اپنی انا پر مٹی ڈالنے سے، جھگڑے پر مٹی ڈالنے سے، کہ ہم اس غصے کو ایک طرف کر دیں، انسانوں سے پیار کرنا شروع کر دیں، کائنات سے پیار کریں، اور خدا نے بھی پیار کیا ہے.
اور آج کی انجیل مقدس میں ہمیں بہت ساری اور باتیں بیان کی گئی ہیں، لیکن میں آج اسی بات پر رہوں گا کہ ہم سب ایک دوسرے کو پیار کریں، کائنات کے جن پرند سے، جانوروں سے، آبی حیات سے، جتنے بھی ہیں ان سے پیار کریں، ہر چیز سے پیار کریں۔ یقیناً خدا ہمیں اور ہماری کائنات کو برکت عطا کرے گا مسیح خدا کے وسیلہ سے۔ آئیں سو ہم سب کھڑے ہو کر اپنی مناجات خدا کے حضور میں پیش کریں۔ آج خدا ہم سے دعا کرتے ہیں پاک ماں کلیسیا کے لیے، کلیسیا رہنماؤں کے لیے، پوپ فرانسس کے لیے، ان کی اچھی صحت کے لیے، تمام کارڈینلز کے لیے، بشپ صاحبان کے لیے، اپنے آرچ بشپ سیلسٹر فرانسس شاہ کے لیے خدا انہیں اچھی صحت عطا کرے اور ہر وبا سے ہر پریشانی سے تحفظ عطا کرے۔ اس وقت کے لیے دعا کریں۔ خدا ہم سے آج دعا کرتے ہیں تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے کہا کہ ان کے لیے دعا کی جائے، جو بیمار ہیں، جو کسی پریشانی میں ہیں، خاندانی انتشار میں، خدا ایسے تمام گراموں میں امن صلاح و سلامتی کو قائم کرے۔ اس وقت کے لیے دعا کریں۔ ان دنوں میں جو کرونا وبا کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے مالی مشکلات سے دوچار ہے، جن کے گھروں میں اناج نہیں ہے، خدا ہم سے دعا کرتے ہیں کہ تمام انسانوں کے دلوں میں سخاوت کا جذبہ خدا ہم پیدا کرے تاکہ وہ دوسرے انسانوں سے پیار کرے اور اپنی اشیاء کو دوسروں کے ساتھ اناج کو شیئر کرے۔ اس مقصد کے لیے دعا کرے۔ موقع ہے کہ آپ بھی خدا کے حضور اپنی منتہی التجائیں پیش کریں۔ آپ دعا بھی کرتے ہیں آج پوری کائنات کے لیے کہ جب آج ارتھ ڈے منایا جاتا ہے کہ ہم تمام انسان ہمیشہ کائنات کے تحفظ کے لیے اپنی ذمہ داری کو انجام دیں تاکہ ہم بھی مقدس فرانسس کی طرح گہرا رشتہ جوڑ سکیں اور ہمارے کائنات کی ہر ایک چیز کو بہن اور بھائی کہنے والے بنے۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ سب کے لیے جو کرونا وائرس کی وجہ سے ہم سے پہلے خدا میں سو گئے ہیں کہ خدا قادر کے سرکردہ گناہوں اور غلطیوں کو معاف فرمائے اور انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائی اور سو باران کو پاس تسلی اور تشفی عطا فرمائی۔ اس مقصد کے لیے عزیز و دعا کریں۔ آج میں دعا بھی کرنا چاہتا ہوں اپنے بھائی آصف جان کے لیے، بھابھی شادیہ جان کے لیے کہ جو اپنی شادی کی 18ویں سالگرہ منا رہے ہیں کہ برا خدا انہیں برکت اچھی صحت عطا کریں تاکہ اسی طرح مسیح ایمان میں اور خاندانی زندگی میں بڑھتے جائیں۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ خدا ہم سے آج دعا کرتے ہیں تمام بیماروں کے لیے، خاص طور پر وحید کی اچھی صحت کے لیے کہ یسوع کا پاک لہو انہیں صحت و تندرستی عطا کرے اور اس کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ دعا کرتے ہیں ہم آج تمام مظلومین کے لیے، خاص طور پر جو کرونا وائرس کی مد میں اس دنیا سے رحلت کر گئے، تو خدا کے تمام تر انسانی خطاؤں غلطی گناہوں کو معاف فرمائے، انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا کرے اور اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ خدا ہم سے آج دعا کرتے ہیں تمام والدین کے لیے جو بزرگ ہیں، پریشانی میں ہیں، جن کے بچے کی قدر نہیں کرتے، خدا تمام نوجوانوں کو حکمت و فہم سے معمول کرے تاکہ وہ اپنے والدین کا عزت و احترام کریں۔ اس وقت کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ اے خدا ہماری پناہ طاقت و تمام شفقت کے سرچشمے جو دعائیں تیری کلیسیا کی دستورات کے ساتھ مانگتی ہیں تو انہیں قبول فرما اور بخش دے کہ اس کا سر ہم تک پہنچے مسیح خدا ان کے وسیلہ سے۔
कुर्बानी हम आसिफ जॉन और शाजिया के लिए गुजरानेंगे जो आज अपनी शादी की 18वीं सालगिरह मना रहे हैं। खुदा उन्हें अज़दवाजी प्रकाश से मालामाल करे, अपना पाक का भी हाथ रखे और हमेशा अपना दस्ते कादिर उन पर रहे। वैसे दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदा का बाप के हज़ूरी में मकबूल फरमाए। इस कुर्बानी को आपके हाथों से अपने नाम की बड़ाई के लिए और वाहिद की सारी कलीसिया के फायदे के लिए मंजूर फरमाए। हम दुआ मांगे। आए खुदा हमारे खुदा, हम हर साल याद करते हैं इस फसा को, इस कुर्बानी को जो तूने हमारे लिए अदा की और बादशाह के भेदों पर ध्यान करते हैं। तो इस कुर्बानी की पाक इबादत के ज़रिए हमें अपनी वाहिद और आला इलाही साथ में शरीक कर लेता है। अनाज करके हम तेरी सच्चाई को जानते हुए लायक चाल चलन से उसे अपनाएं, मसीह हमारे खुदा के वसीला से। खुदा आपके साथ हो, हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं, हम खुदा अपने खुदा का शुक्र करें। यह वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है कि दुरुस्त बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें। वो तेरा कलमा हफ्सी कलमा के लिए तूने सब कुछ बनाया। खास तौर पर इन दिनों में तेरी सताइश करें जब मसीह हमारा फसा कुर्बान हो। वो लगातार अपने आप को हमारे खातिर नजर करता है और हमेशा के लिए हमारी सिफारिश करते हुए हमें तुझसे मिलाता रहता है, क्योंकि वो एक बार कुर्बान होकर अब मरने का नहीं बाकी मसलूब होने के बावजूद हमेशा जिंदा रहता है। इसलिए हम बादशाह की खुशियों से ममनूर होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों के लश्कर मुकस्सों की जमात समेत ये कहते हुए लगातार तेरी हम और सना करते हैं। कद्दूस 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 खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। हाल में बाला परोशाना, मुबारक है वो जो खुदा के नाम से आता है। हाल में बाला परोशाना। आए मेहरबान बाप, तू वाकई कद्दूस है, तू पाक है। हर पाक चीज़ तुझे से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि नसानी ये रोटी और मैं पाक मुतबई और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौके पर रोटी ली। उसने शुक्र किया और रोटी तोड़ी और ये कहकर अपनी शमीयत को दी, तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए रब्बी अहद में मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत सारे लोगों गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। ऐ खुदावंद, हम तेरी मौत का ऐलान करते हैं, हम तेरी क़यामत का इकरार करते हैं कि जब तक कि तू ना आए। बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जीतने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज ही के साथ इंतजार करते हैं, बख्श दे के मसीह का बदन और खून लेकर और उनके उसकी तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा सेंट फ्रांसिस, हमारे बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस और अपने सब खादिमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली है, उसे कामल मोहब्बत ता फरमा। हमारे तमाम बहनों भाइयों पे नजर कर जो कोरोना वायरस की वजह से इस दुनिया से पास बुला लिया है, और दुआ भी करते हैं खासतौर पर कासिम सुनारा, वारिस मस्जिद, जॉन हेडवन और एग्नेस बीबी के लिए जिन्हें तुम्हें अपने पास बुला लिया। बख्श के जिस वो मौत में तेरे बेटे के साथ हैं, उस तरह वो जीवन में उसके साथ रहे। प्लीज़ तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे विनती करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा उनकी बारीक माँ कमारी मरियम, हज़रत यूसुफ उसका नहायत पाकशो, तमाम मुबारक रसूलों और मुकद्दस फ्रांसिस और मुकद्दस क्लारा और उन सब मुकद्दसों के साथ जो जहाँ में तेरी मर्ज़ी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम और सना कर सकें। उसी के ज़रिए, उसी के साथ, उसी तुझका मतलब खुदा बाप
रुल कुदस की बदावत में काबिल इज्जत और ताज बख्शाए हमेशा से हमेशा तक। आइए सो हम सब खड़े होकर पूरे ईमान और भरोसे के साथ खुदा के सिखाए का हमेशा आए हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी से आसमान में जमीन पर भी हो, हमारे उससे भी आज जीते और जिसमें हमें सब कुछ दे, हमारे घर में सब हमारे साथ रहने बल्कि हमारे से बचा। आए खुदा से विनती करते हुए सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ईश्वर मसीह ने अपने रसूल से कहा, मैं तुम्हारे पास सलामती से आता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि पुत्री से के ईमान को नजर करो, उसे वो सलामती तो हाथ बख्श जो तेरे मसीह के मुताबिक है। आमीन। खुदा की सलामती हर वक्त आप सबके साथ हो। आए हम एक दूसरे की सलामती। आए खुदा के बर्रे के नाम पुकारे जाता है, आप पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे जहाँ के नाम पुकारे जाता है, आप पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे जहाँ के नाम पुकारे जाता है। अज़ीज़ भाइयों बहनों, यह है खुदा का बर्रा हमारा खुदा यीशु मसीह जो दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो इस बर्रा की ज़ियाफ़त में बुलाए गए। ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे यहाँ आए, लेकिन सिर्फ कह दे कि मेरे शिफा पाएगी। मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। खुदावंद फरमाता है कि मैंने तुम्हें दुनिया में से चुन लिया, मुकर्रर किया है कि तुम जाओ और फल लाओ और तुम्हारा फल बाकी रहे। हालेलुया। हम दुआ करें। आए खुदावंद हमारे खुदा, मेहरबानी से अपने लोगों की मदद कर। तूने आसमान की बेशकीमत नेमतों से मामूर किया है। बख्श दे कि हम पुरानी जिंदगी छोड़कर
नई जिंदगी इख्तियार कर लें मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। बाप और बेटे और उनके दुष्ट की बरकत आप सब पर नाज़िल हो। रोज की खुशी और सलामती से जाएं। हालेलुया हालेलुया। खुदा का शुक्र हो। हालेलुया।